أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا بالقاسم محمد صلى على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ومن يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم من أراد الله به خيرا قذف في قلبه محبة الحسين ومحبة زيارة الحسين صلوات بيجي بر محمد وعلى آله سرکار دو عالم کی اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں سفر عشق من اراد اللہ بہ خیرا اللہ جس کے لیے خیر کا ارادہ کرتا ہے قذف فی قلبہ محبت الحسین تو اس کے دل میں محبت حسین کو جگہ دیتا ہے وہ محبت زیارت الحسین اور اس کے دل میں زیارت حسین کا اشتیاق پیدا کرتا ہے اسی کے ذیل میں کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی گئیں کہ زیارت امام حسین علیہ السلام کی کتنی فضیلت ہے زائر کا کیا مقام ہے لوگ یہی سوچ رہے ہیں کہ صرف چلنے والے نجف سے کربلا جا رہے ہیں لیکن آپ اگر دیکھیں گے تو پتہ چلے گا ذرا سا ریسرچ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ عرب کے قبائلی افراد تقریباً 1500 کلومیٹر کا سفر طے کرتے ہوئے نجف پہنچتے ہیں اور ان کے سفر کا بھی آغاز نجف ہی سے ہوتا ہے پہلے وہ اکٹھا ہوتے ہیں بصرہ میں اور بصرہ سے ہوتے ہوئے نجف آتے ہیں اور پھر کربلا پہنچتے ہیں وہ بارڈر جو مہران کے نام سے مشہور ہے تقریباً 4-5 گھنٹے کی مسافرت ہے آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ بارڈر سے لے کر کربلا تک یا نجف راستہ گیا ہے تو نجف تک راستے میں آنے والے زائرین کے لیے تمام انتظامات موجود ہیں زیارت امام حسین علیہ السلام وہ امر توفیقی ہے جو ہر ایک کو حاصل نہیں ہوتا آج معصومہ سے یہ شب منسوب ہے لہذا چند باتیں عرض کر کے میں اس طرف آنا چاہتا ہوں امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے سلسلے میں انسان ایک قدم اٹھاتا ہے تو اس کو ایک حج کا ثواب ملتا ہے ایک قدم رکھتا ہے تو ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے یہ اللہ نے اتنا ثواب زائر حسین کے لیے کیوں رکھا ہے اس لیے کہ امام حسین علیہ السلام نے اللہ کے دین کو بچایا اس لیے کہ ایک ظالم جو ہے وہ دین کو ختم کرنا چاہتا تھا امام حسین علیہ السلام نے دین کو بچا لیا اپنے پورے خانوادے کی شہادت کو منظور کر لیا عزیزو کبھی کبھی پاس بیٹھنے والی گفتگو جو ہے وہ ایک عظیم شرف تک پہنچ جاتی ہے لیکن گفتگو جو ہے وہ اسلامی دائرے کے اندر ہو بحث و مباحثہ ہوتا ہے کبھی کبھی حدیثوں کے اوپر بات ہوتی ہے تاریخ کے اوپر بات ہوتی ہے کبھی موت اور زندگی کی بھی بات ہوتی ہے ایک واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں زائر امام حسین علیہ السلام کی کیا منزلت ہے اور کیا مقام ہے دو عالم دین زندگی گزر رہی ہے روز
کبھی تاریخ پر بحث ہو رہی ہے، کبھی حدیثوں کے اوپر بحث ہو رہی ہے، آج ان دونوں میں ایک معاہدہ ہوا، ہم دونوں میں جو بھی پہلے مر جائے گا وہ زندہ رہنے والے دوست کو جو ہے وہ قبر کے حالات سے واقف کرے گا۔ لیجئے، زندگی گزر رہی تھی، کچھ دن کے بعد ایک دوست کا انتقال ہو گیا۔ اب یہ دوست جس نے وعدہ کیا تھا کہ خام میں آنے کے بعد بتانا ہے، میرے عزیزوں اب یہ انتظار کر رہا ہے، دوست خام میں نہیں آئے۔ دن گزرتے گزرتے مہینے اور سال گزر گئے، لیکن وہ دوست خام میں نہیں آیا۔ تقریباً 14 سال ہو گئے، 14 سال کے بعد وہ دوست جو ہے وہ خام میں آیا۔ سب سے پہلا سوال یہی کہ بس یہی دوستی تھی کہ آج 14 سال گزرنے کے بعد تم خام میں آئے ہو؟ وہ بات کی بات ہے کہ قبر کے حال و احوال بتانا بعد میں، پہلا سوال یہ کہ تم نے اتنی دیر کیوں لگائی؟ کہ مولوی صاحب تم سمجھ رہے ہو کہ مرنے کے بعد روحیں آزاد ہوتی ہیں؟ ہم تو خود قید تھے، اپنے گناہوں میں پھنسے ہوئے تھے۔ تو دوست نے سوال کیا، کیا تمہارے گناہ معاف ہو گئے؟ کہ یہ تو نہیں معلوم کہ معاف ہوئے یا نہیں ہوئے، لیکن وہ جن گناہوں کی وجہ سے ہم قید تھے اب ہمیں آزادی مل گئی۔ کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ کس وجہ سے جو ہے وہ تم جو ابھی تک نہیں آ سکے تھے آج آ گئے، اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ اور زیادہ تو کچھ نہیں جانتا، آج ہمارے قبرستان میں ایک مومنہ کو دفن کیا گیا ہے جس کے دفن کرنے کی وجہ سے 40 گز دور تک قبروں سے عذاب کو ہٹا لیا گیا ہے۔ کا مسئلہ کیا ہے؟ پتا کیسے چلا؟ کیا ہوا؟ کا اور تو کچھ زیادہ نہیں معلوم، لیکن ہم نے دیکھا کہ جب اس مومنہ کو دفن کر دیا گیا، دفن کرنے والے واپس چلے گئے، لیکن اس قبر پر ایک نور کی سواری اتری اور آنے کے بعد کہا تجھے سکون نہیں پڑتا تھا جب تک کہ تو میری زیارت نہیں کر لیتی تھی، آج حسین تیری زیارت کے لیے آیا ہے۔ صلوات بھیجیے نا بر محمد والے پر۔ تو میرے دوستو اور عزیزو، زیارت عرفان کے ساتھ ہونا چاہیے، معرفت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ جیسی معرفت ہوگی ویسی وہاں سے عطا ہوگی۔ اگر معرفت میں خدا ناخواستہ کوئی کمی رہ گئی تو بس یوں سمجھ لیجئے گا کہ ہمارا یہ سفر جو ہے وہ اس معیار کا نہیں ہوا جس معیار کا ہونا چاہیے تھا۔ ایک اور صلوات بھیجیے عظمت علی محمد پر، میں آپ کی خدمت میں۔ گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ کبھی کبھی زیارت کے لیے جو ہے وہ معصوم نے منع بھی کیا ہے، وہ کیسے حالات ہیں، کیسے موقعوں پر جو ہے وہ انسان کو جو ہے۔ اس سے پہلے ایک چھوٹا سا واقعہ سناؤں کہ ماں باپ کی ہماری زندگی میں کیا اہمیت ہے اور بچے کس طرح سے ماں باپ کی باتوں کو جو ہے وہ اگنور کر دیتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کریم اللہ ہے، صاحب شریعت نبی ہے، اللہ سے ایک دن دعا کی، پروردگار جنت میں میرا پڑوسی کون ہوگا؟ موسیٰ یہ جاننا چاہتے ہو؟ جاؤ فلاں علاقے میں چلے جاؤ، ایک قصاب ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پر پہنچے، دیکھا ایک شخص گوشت کی دکان ہے، اس پر پہنچنے کے بعد کہا مہمان نہیں چاہیے؟ ہاں الحمدللہ مہمان اللہ کا دوست ہوتا ہے، اللہ کا حبیب ہوتا ہے، ویلکم کیا، اپنی دکان کو بند کیا۔ بند کرنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے کر اپنے گھر پر آیا، لیکن گھر پر لانے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بٹھا دیا۔ اس شخص نے دیوار پر لٹکی ہوئی ایک چیز کو اتارا اور اترنے کے بعد اس کو کھولا، اس میں ایک ضعیفہ، بہت زیادہ کمزور لاغر اور ضعیف عورت، اس نے اس کے ہاتھ اور منہ کو دھلایا، صاف ستھرا کیا، جو کھانا بنایا تھا وہ کھانا اس کو اپنے ہاتھوں سے کھلایا، اور کھلانے کے بعد پھر اس جو گٹھڑی تھی اس کو اس دیوار پر آویزہ کر دیا، لٹکا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ سارے کا سارا منظر دیکھ رہے، یہ کیا ہے؟ سوال کر لیا حضرت موسیٰ علیہ السلام، سرکار یہ میری ماں ہے۔
اس حالت میں کہ میں غریب انسان ہوں، اپنی ماں کے لیے کسی خدمتگار کا انتظام نہیں کر سکتا، لہذا اپنی ماں کی تمام تر خدمات مجھے خود انجام دینا پڑتی، میں اپنی ماں کا ہر ایک کام اپنے ہاتھوں سے انجام دیتا ہوں، نہلاتا ہوں، دھلاتا ہوں، کھانا کھلاتا ہوں، جو کچھ مجھ سے بن پڑتا ہے میں کرتا ہوں، چونکہ مجھے کام پر بھی جانا ہوتا ہے، میری ماں اپاہج ہے، معذور ہے، اس کو میں یوں کھلے میں تو چھوڑ نہیں سکتا، لہذا حشرات الارض اور جانوروں کے خوف سے میں اپنی ماں کو یہاں پر لٹکا جاتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ جو تم نے اپنی ماں کی خدمت کی اور جب تم اس کو لٹکانے کے لیے جا رہے تھے تو تمہاری ماں کے ہونٹ ہل رہے تھے، یہ بتاؤ کہ تمہاری ماں کیا کہہ رہی تھی؟ کہ میری ماں روز مجھ کو دعا دیتی ہے کہ پروردگار عالم تجھے جنت میں موسیٰ کا پڑوسی قرار دے، اگر چاہتے ہو کہ جنت نصیب ہو، اور جنت تو جنت ہے لیکن وہ جنت کہ جو آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہو۔ عزیز آنے گرامی، ماں نے کہا کہ پروردگار تجھے موسیٰ کا پڑوسی قرار دے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تیری ماں کی دعا مقبول، اس لیے کہ موسیٰ میں ہی ہوں، موسیٰ یہ خواہش کر رہے ہیں کہ جنت میں میرا پڑوسی کون ہو، جنت میں موسیٰ کا پڑوسی وہ ہوگا جو اپنی ماں کی خدمت کرتا ہوگا۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ تو میرے دوستو اور عزیزو، یہ ماں کی خدمت کا، اور ایسا نہیں کہ باپ کی خدمت نہیں کیجیے گا۔ کربلا ایک شہر ہے، اس کے گرد و نواح میں بہت ساری بستیاں ہیں، جو زائرین جا سک گئے ہیں ان سے پوچھئے گا، آپ کربلا سے باہر نکلیے، چھوٹے چھوٹے گاؤں علاقے جو ہے وہ بہت سارے ہیں، اور جو نہیں جا سکے ہیں، پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ معبود ہر ایک آل محمد کے چاہنے والوں کو کربلا کی زیارت بار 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 نصیب، ہر ایک مولا کا عزادار اپنے مولا کے حرم کی زیارت کر کے آئے اور معرفت کے ساتھ کر کے آئے۔ ایک جوان ہے، باپ بیمار ہے، ضعیف، پورا ہفتہ خدمت کرتا ہے باپ کی، لیکن ایک دن باپ سے اپنے لیے طلب کرتا ہے، شب جمعہ تو مجھے کربلا جانا ہے۔ کربلا سے فاصلے پر رہتا ہے، چلتا ہوا آتا ہے، شب جمعہ روضہ امام حسین علیہ السلام میں زیارت کی غرض سے آتا ہے، پھر چلا جاتا ہے، وہی اس کی زندگی کا روٹنگ۔ کل بھی میں نے ماں باپ کے سلسلے میں ایک روایت سنائی تھی کہ وہ عالم دین خواب دیکھ رہے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے اس زائر کے سلام کا جواب دیا۔ یہ زائر ہر شب جمعہ کو جاتا ہے، پورے ہفتے خدمت کرتا ہے، ایک دن، اچھا ظاہر سی بات ہے کہ باپ سے کہتا ہے کہ دیکھو میں نے تمہاری خدمت میں کوئی کوتاہی نہیں کی، تمہاری خدمت میں کوئی کمی نہیں کی، بس ایک دن مجھے چاہیے کہ میں اپنے مولا کی زیارت کے بغیر جو ہے وہ رہ نہیں سکتا۔ باپ بھی مجبوراً اجازت دے دیتا ہے، حالانکہ باپ جانتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے جا رہا ہے، لیکن باپ کو کوئی تو زحمت ہوتی ہوگی، ٹھیک ہے چلا جاتا ہے۔ اب کی بار جو یہ زیارت پر گیا، سفر میں ایک شخص اس کے ساتھ ہو گیا، جب سفر میں ساتھ ہوا دونوں میں گفتگو ہونا شروع ہو گئی، گفتگو کی کچھ اتنی عظیم تھی کہ یہ جوان اندازہ لگا رہا ہے کہ یہ کوئی گفتگو کرنے والا کوئی معمولی شخص نہیں ہے، یہاں تک کہ کربلا کا وہ راستہ آ گیا کہ جہاں سے ایک راستہ جو ہے حرم کی طرف جا رہا ہے، دوسرا کسی اور دوسرے علاقے کی طرف جا رہا ہے۔ یہاں پر اس جوان نے خدا حافظ کا، اچھا ٹھیک ہے آپ کربلا جائیے، کہ وعلیکم السلام، ٹھیک ہے، لیکن آپ کے ساتھ اس سفر کا مزہ آ گیا، آپ کا علم اتنا عظیم اور اتنا بلند ہے کہ میں نے بڑے بڑے علماء سے گفتگو کی ہے، ایسا علم کبھی جو ہے وہ میں نے، مجھے ایسا علم نصیب نہیں ہوا۔ ہم زیارت کے لیے جاتے ہیں، کیا ہمارے لیے ممکن ہے کہ ہم اپنے وقت کے امام سے ملاقات کر سکیں؟ عزیزان گرامی، اس جوان سے اس شخص نے جاتے جاتے کہا کہ تیرے وقت کا امام تو اتنی دیر تیرے ساتھ تھا، اتنی دیر تیرے ساتھ رہا، اب جبکہ تجھے پتا چل گیا میرے اوپر ضروری ہے کہ میں غائب ہو جاؤں، کا غائب تو ہوئیے گا، لیکن یہ بتائیے گا کہ میرے لیے کیا حکم ہے؟ میں جو زیارت امام حسین علیہ السلام کے، اس آنے والی شخصیت نے کہا کہ اگر تو
اس وقت کربلا مولا زیارت پر نہیں جاتا تو تجھے زیادہ اجر ملتا بنسبت زیارت کے اپنے باپ کی خدمت کا، تیرا باپ تجھے اجازت تو دے دیتا ہے لیکن وہ ضعیف ہے، اسے رات میں کوئی کام پڑ سکتا ہے، تیری ضرورت پڑ سکتی ہے، تیرے لیے ضروری ہے کہ اپنے باپ کی خدمت کر، تجھے زیارت حسین کا ثواب ملے گا۔ ایک صلوات بھیجیے بر محمد والے۔ تو وہ کتنا رؤوف ہے، کتنا کریم ہے ہمارا پروردگار عالم کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے سے عمل پر جو ہے وہ اتنا عظیم ثواب عطا کرتا ہے۔ عزیزوں، یہ شب معصومہ سے منسوب ہے اور معصومہ کے سلسلے میں میں چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ کچھ تاریخ اور کچھ آپ ہی کی زیارت کے جملے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ بات یہاں سے شروع ہوگی کہ اس مقدس شہر کو قم کیوں کہا جاتا ہے، قم کی وجہ تسمیہ۔ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس شب معراج کے لیے گئے ہیں، آپ کا دنیا کے بہت ساری زمینوں پر سے گزر ہوا، قم پر نگاہ پڑی کہ شیطان اس مقدس زمین کی طرف قدم بڑھا رہا ہے یا بیٹھا ہوا ہے۔ قم کے معنی عربی میں، عربی کا ورڈ ہے یہ، قم کے معنی ہے کھڑا ہو جا، کھڑا ہو جا، جیسے انگلش میں سٹینڈ اپ بولتے ہیں نا، کھڑا ہو جا۔ سرکار دو عالم نے شیطان کو وہاں پر بیٹھا ہوا دیکھا اور بیٹھا ہوا دیکھنے کے بعد قم، کھڑا ہو جا، یہ تیرے رکنے کی جگہ نہیں ہے، یہ ہم آل محمد کا آشیانہ ہے۔ آشیانے پر بات آئی، ہر ایک کے لیے کوئی نہ کوئی حرم ہے، اللہ کے لیے حرم جو ہے وہ مکہ ہے، سرکار دو عالم کے لیے حرم حرم مدینہ ہے، مولائے کائنات کے لیے حرم کوفہ ہے۔ پوری توجہ چاہتا ہوں، لیکن تمام آل محمد کے لیے جو حرم ہے وہ قم ہے۔ یہ منزلت ہے قم کی۔ اور عزیزان گرامی، آج تقریباً 100 ملکوں سے زیادہ کے طلباء اس مقدس سرزمین پر علم حاصل کر رہے ہیں، جو دنیا کے گوشے گوشے میں علم پہنچا رہے ہیں۔ یہ بی بی کا کرم ہے، یہ بی بی کا فیض ہے، یہ وہ سرچشمہ ہے جو بی بی کو عطا ہوا ہے۔ عزیزان گرامی، شہزادی کی منزلت کو پہچانیے۔ قم کو اللہ نے کتنی فضیلتیں دی ہیں، میں نے شاید پہلی یا دوسری پہلی مجلس میں کہا تھا کہ جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک دروازہ مخصوص ہے قم والوں کے لیے، لیکن قم کی طرف دروازے کھلے ہوئے ہیں 3۔ یہ قم کی منزلت۔ بی بی 7 سال کی عمر ہے، ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ علم جو ہے حاصل کرنا مردوں ہی کا کام ہے، بلکہ اگر ہم حدیث کو اگر پڑھیں گے، اطلب العلم من المهد الى اللحد، علم حاصل کرو آغوش مادر سے لے کر قبر تک، علم حاصل کرنا ہر ایک مرد مسلمان مرد پر اور ہر مسلمان عورت پر واجب ہے۔ تو یہ صرف علم حاصل کرنا مردوں کے یا لڑکوں کے لیے یا بوڑھوں کے لیے نہیں، عورتوں کے لیے بھی علم کا حاصل کرنا ضروری ہے۔ فرق بتاؤں، مرد علم حاصل کرے گا اس سے معاشرے کے اندر جو ہے وہ سدھار ہوگا، لیکن معاشرہ کب تشکیل پائے گا؟ جب ماں عالمہ ہوگی، ماں پڑھی لکھی ہوگی۔ اگر ماں جاہل ہوگی تو اپنی اولاد کی تربیت کس طرح سے کرے گی؟ لہذا یہ سوچنا چاہیے کہ ماں کا پڑھا لکھا ہونا بہت ضروری ہے۔ ماں پڑھی لکھی ہوگی، علم جانتی ہوگی، تبھی تو اولاد کو علم دے گی، اور خدا نخواستہ ماں ہی جو ہے وہ علم سے معذور ہے، علم نہیں جانتی تو اپنی اولاد کو کیا سکھائے گی؟ شہزادی کی 7 سال کی عمر ہے۔ یہ شہزادی کو جو اتنے مراتب اور اتنی منزلتیں ملی ہیں، یہ آپ کی اپنی کاوش، ورنہ 37 اولادیں ہیں امام کی، سمجھے، دوسرے اور کسی بہن بھائی کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہوئی۔ اگر آپ عظمت کے اعتبار سے دیکھیں گے، شہزادی و کونین کے بعد 4 ایسی ہستیاں ہیں کہ جو ہم پلہ عصمت ہیں، جس میں پہلی منزلت جناب زینب سلام اللہ علیہا کی آتی ہے، دوسری منزل، اللہم صلی علی محمد و علی، دوسری منزل مولا عباس کی آتی ہے، تیسری منزل جناب علی اکبر کی آتی ہے، چوتھی منزل جو ہے وہ معصومہ کی آتی ہے۔ معصومہ، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ معصومہ، میں نے نہیں کہا ہے، کسی عالم نے نہیں کہا ہے، معصومہ معصوم نے کہا ہے۔ 7 سال کی عمر ہے آپ کی، 7 سال کی عمر میں ایک وفد آیا ہے آپ کے بیت الشرف پر، امام سے کچھ سوالات، ان کے جوابات لینے کے لیے۔
اب جب ان لوگوں کو آنے کے بعد کنیز نے بتایا کہ فرزند رسول تو اس وقت گھر پر تشریف فرما نہیں ہے، کہ ہمارے یہاں بہت بے چینی ہے، بہت اختلافات ہیں، بڑی پریشانیاں ہیں، ہم کچھ سوالات لے کر آئے تھے، لہذا ان کے جوابات لینے کے لیے آئے ہیں، کیا کوئی خانہ اہل بیت میں ایسا ہے کہ جو ہمارے سوالوں کے جواب دے؟ کنیز نے ان سوالوں کو لیا، امام کی بیٹی کے سپرد کر دیا، بیٹی نے ان سوالوں کے جواب اپنے ہاتھ سے تحریر کیے اور یہ کہا کہ خدا کی قسم میرے بابا ہوتے تو وہ بھی یہی جواب لکھتے، میرے بابا اگر جواب لکھتے تو وہ بھی یہی لکھتے۔ یہ قافلہ چلا گیا، راستے میں امام موسیٰ کاظم سے ملاقات ہوئی، مولا آپ کی بارگاہ میں گئے تھے، آپ کی بیٹی نے جواب دیا ہے۔ ایک مرتبہ امام نے ان سوالوں کے جوابوں کو دیکھا، میری بیٹی تجھ پر تیرا باپ فدا ہو، تو نے وہی جواب دیا ہے جو تیرے باپ دینا چاہتا تھا۔ صلوات دیجئے ور محمد وآل محمد، وہی جواب دیے جو تیرا باپ دیتا۔ اندازہ لگایا، 7 سال کی عمر ہے، 7 سال کی عمر میں علم کا یہ کمال ہے۔ میرے دوستوں اور عزیزوں، شہزادی کی عظمت کو پہچانیے، ولایت سے گھری ہوئی ہے بی بی۔ اگر آپ زیارت پڑھیں گے، وہاں شروع تو ہوتی ہے حضرت آدم علیہ السلام کے سلام سے، لیکن جب براہ راست بات آتی ہے، السلام علیکم یا بنت رسول اللہ، اے بنت رسول آپ پر سلام ہو، السلام علیکم یا بنت ولی اللہ، اے ولی کی بیٹی تم پر سلام ہو، السلام علیکم یا اخت ولی اللہ، اے ولی کی بہن تم پر سلام ہو، السلام علیکم یا امت ولی اللہ، اے ولی کی پھوپھی آپ پر سلام ہو۔ رسول کی بیٹی تو نسبت اللہ ہے، امام محمد تقی علیہ السلام کی پھوپھی ہے، امام رضا کی بہن ہے، امام کاظم علیہ السلام کی بیٹی ہے، چاروں طرف سے ولایت سے گھری ہوئی بیوی۔ اگر علم و عرفان کا یہ عالم نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ اندازہ تو لگائے انسان۔ پھر اسی زیارت نامے کے اندر، اے شہزادی میدان حشر میں ہماری شفاعت کرنا، دوسرا جملہ کیا ہے؟ یا فاطمہ اشفعی لی فی الجنہ، اے فاطمہ آپ ہماری جنت میں بھی شفاعت کیجئے۔ یہاں میدان حشر میں تو سب کو شفاعت کی ضرورت ہے، یہاں بی بی کا مرتبہ دیکھیے کہ آپ جنت میں بھی جنتیوں کی شفاعت کریں گی۔ جنت کے اندر، جنت کے اندر کیا ضرورت ہے کسی کو شفاعت کی؟ نہیں عزیزان گرامی، جنت بھی جو ہے وہ درجات سے اور عہدوں سے بھرا ہوا ہے، جنت مل جائے لیکن اتنی دور ملے کہ آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کہیں اور ہو، چاہنے والے کہیں اور ہو، اس جنت کا کیا فائدہ؟ اگر جنت ہو تو آل محمد کے قدموں میں ہو، ورنہ جنت کا فائدہ کیا ہے؟ ایک صلوات بھیجیے ور محمد وآل محمد۔ بہت کنجوسی سے سنتے ہیں آپ، ایک صلوات بھیجیے بر محمد والے۔ عزیزو بی بی کی منزلت پہچانیے، مسلسل 3 معصوموں سے حدیثیں ہیں، چھٹے امام کا بیٹا ابھی 7ویں امام پیدا نہیں ہوئے، لیکن آپ نے ارشاد فرمایا کہ میری ایک بیٹی ہوگی، موسیٰ کاظم کی بیٹی ہوگی، یعنی میری پوتی ہوگی، جو کوئی قم میں اس کی زیارت کرے اللہ اس پر جنت کو واجب قرار دے گا۔ ایک دوسری حدیث امام محمد تقی علیہ السلام سے، جس نے قم میں میری پھوپھی کی زیارت کی جنت اس پر واجب ہو گئی۔ امام رضا علیہ السلام کے، جس نے ہماری بہن کی زیارت قم میں کی جنت اس پر واجب ہو گئی۔ عزیزان گرامی، مسلسل 3 معصوموں سے حدیث ہے، ابھی بیٹا پیدا نہیں ہوا، پوتی کی زیارت کی فضیلت امام صادق علیہ السلام نے بتا دی۔ عزیزوں یہ اتنے مراتب، اتنی منزلتیں بی بی کو ملی کیوں؟ دیکھیے آیت اللہ ہے مرشی نجفی، اتنی بلند اور اتنی عظیم شخصیت گزرے ہیں، نجف میں پڑھ رہے ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، آج انسان دنیا کے لیے علم حاصل کرتا ہے، آخرت کے لیے اگر علم حاصل کرے دنیا بھی سدھر جائے گی، آخرت بھی سدھر جائے گی۔ کیوں کہا گیا کہ جو بھی عمل کرو قربت اللہ کرو، جو تمہارے پاس ہے وہ دوسروں کو سکھاؤ۔ اب اس کا یہی نہیں کہ ہم سے سورہ الحمد آتا ہے تو دوسروں کو سکھائیں، ہمیں کوئی فارمولہ آتا ہے، کسی ایسے شخص کو سکھائیں جس سے اس کا فائدہ ہو۔ علم
اگر اپنے پاس رکھ لیا، یہ بخالت ہے، کنجوسی ہے، اس کا تمہیں اللہ کے یہاں جواب دینا پڑے گا۔ اب علم تو علم ہے، چاہے علم ادیان ہو چاہے علم ابدان ہو، کس کی کیا کیفیت ہے اس کے اعتبار سے آپ اس کو بانٹ سکتے۔ لیکن بہرحال میری وہ بات نہیں۔ میرے دوستو، رضی دو آیت اللہ مرشی نجفی، نجف اشرف میں آپ نے ایک عمل کیا، اور عمل کا مقصد یہ تھا کہ میں اپنے کسی بھی معصوم کو خواب میں دیکھوں، کسی بھی امام کو خواب میں دیکھوں اور سوال کروں کہ بنت رسول کی قبر کہاں پر ہے۔ آج کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ شہزادی کی قبر یہ ہے، اس لیے کہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے، اس لیے حکم ہے کہ دونوں جگہ سیدہ کونین کی زیارت کو پڑھا جائے، اور اگر کوئی کہے کہ یہ شہزادی کی قبر ہے تو وہ جھوٹا ہے، سوائے معصوم کے کہ جب وہ ان کا لال آئے گا اور آنے کے بعد جو ہے ان ظالمین سے انتقام لے گا، وہ علیحدہ باتیں ہیں ساری۔ میرے دوستوں اور عزیزوں، آیت اللہ مرشی نجفی نے 40 شب جمعہ عمل کیا، اب یہاں پر خواب میں پانچویں یا چھٹے امام کو یا دونوں امام کو انہوں نے خواب میں دیکھا، آیت اللہ نے سوال کر لیا، سر کون ہے آیت اللہ مرشی نجفی؟ ابھی آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ یہ منزلت ان علماء کو یوں ہی نہیں مل جاتی، یہ اتنا علم ان کے پاس، یہ خود ان کی ذاتی تو محنت ہے ہی، لیکن بغیر عطائے آل محمد کے اس منزلت پر کوئی نہیں پہنچ سکتا، اور اس منزلت کو حاصل کرنے کے لیے کچھ قربانیاں دینا پڑتی ہیں، اس قربانی کا ذکر ابھی انشاءاللہ آپ کی خدمت۔ 40 شب جمعہ عمل کیا، امام کو خواب میں دیکھا، سوال کر لیا، اس سے پہلے کہ سوال کرتے امام نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے لیے ضروری ہے کہ کریم آل محمد کی زیارت کرو، کہ مولا یہی معلوم کرنے کے لیے تو میں نے عمل کیا ہے کہ بی بی کی قبر کہاں پر ہے۔ وہ کریم آل محمد سے مراد شہزادی کونین کو لے گئے، اور آپ کی مراد یہ تھی کہ کریم آل محمد معصوم قم، ہم میں جاننا چاہتا ہوں کہ بی بی کی قبر کہاں ہے۔ کہ جان کر کیا کرو گے؟ کہ جاؤں گا تاکہ زیارت کر سکوں۔ کہ نہیں، یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز، یہ بھی کیسا ظلم ہے، یہ بھی کیسی مصیبت ہے، کیسا وقت ہے کہ آج چاہنے والوں کو شہزادی کی قبر کا نشان نہیں ملا۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بی بی کی قبر یہی، اللہ کے رازوں میں سے ایک راز، کیا کیا جائے؟ کہا تم سے کہا نا کہ کریمہ آل محمد کی قبر کی زیارت کرو، اللہ تم کو فاطمہ زہرا کی قبر کی زیارت کا ثواب دے گا، جو تم کو وہاں کی حاضری پر ملنے والا تھا وہ تم کو معصوم قم کی زیارت میں ملے گا۔ کتنی آسانی سے آپ نے جملہ سنے۔ آیت اللہ مرشی نجفی نے نجف کو چھوڑ دیا، قم آ گئے، اور قم آنے کے بعد وہ بہار علم کی، آج اگر آپ اندازہ لگائیں گے کہ کتنے عظیم علماء جو ہیں وہ آپ کے کلاس فیلو ہیں، کتنے آج علماء ہیں جو آپ کے شاگرد ہیں، اور اس اجتہاد کی منزل کو نہ معلوم کتنا عرصہ پہلے پار کر چکے ہیں۔ آیت اللہ مرشی نجفی اب شہزادی سے تقریباً 60 سال تک شہزادی کے حرم کا سب سے پہلا زائر آیت اللہ مرشی نجفی، ایک دو دن نہیں، معمولی نہیں ہے، 60 سال تک بی بی کے حرم کا سب سے پہلا زائر آیت اللہ مرشی نجفی۔ خادم، شاید اس کا نام رضا یا رضوی ہے، آج تو وہ اس شاید شہزادی کے حرم کا چیف ہے، قادمین کا سب سے بڑا مدیر جو ہے وہ ہے، وہ کہتا ہے کہ کافی عرصے سے، ایک زمانے سے میں دیکھتا ہوں کہ ایک بوڑھا شخص اپنی ابا کو اپنے سر پر ڈال کر اس جگہ پر آتا ہے کہ جہاں زائرین اپنے جوتوں کو اتارتے، وہاں آ کر بیٹھ جاتا ہے، کسی کے جوتوں کو صاف کرتا ہے، کسی کے جوتے کا بوسہ لیتا ہے۔ بارہا میں نے جاننے کی کوشش کی، کون ہے، پتہ نہ لگا سکا۔
جس آدمی سے گفتگو کر رہا ہے کہ ٹھیک ہے آج ہم شبیداری کریں گے کہ ضرورت نہیں ہے، وہ اسی جگہ پر ملتے ہیں، اب انہوں نے رات گزاری اور گزارنے کے بعد انتظار میں ہے، وہ شخص آیا جس کے پورے جس سر پر جو ہے وہ ردا پڑی ہوئی تھی، ابا پڑی ہوئی تھی، ایک مرتبہ یہ قادم بڑھا اور بڑھنے کے بعد چاہا کہ بغل گیر ہو جائے، یہ کہتا ہے کہ میں نے بارہا کوشش کی کہ آپ کے دست مبارک کا بوسہ دوں، آپ زائرین کے جوتوں کو صحیح بھی کر رہے ہیں، ان کو صاف بھی کر رہے ہیں، بوسہ بھی لے رہے ہیں، انہوں نے چاہا کہ میں آپ کے دست مبارک کا بوسہ لوں، لیکن ہمیشہ ہاتھ کو پیچھے لے لیا جاتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ اب آج ہم نے طے کیا تھا کہ آج دیکھیں گے، دو ہو گئے نا، اب ہمت بڑھ گئی، یہ کہتے ہیں کہ میں جلدی سے بغل گیر ہوا، اور اس کے بعد اب جو میں نے آپ کے سر سے ردا اٹھائی تو وہ کوئی اور نہیں آیت اللہ مرشی نجفی تھے۔ عزیزان گرامی، آپ سوچ رہے ہیں کہ جس کے پاس ہم جوتے جمع کر رہے ہیں کوئی قادم ہوگا، آپ وہاں جانے کے بعد پتہ کیجئے، بڑے بڑے منسٹر آتے ہیں، بڑے بڑے آفیسر آتے ہیں، سالوں کے بعد نمبر ملتا ہے، پھر کہیں جا کر شہزادی کے زائرین کے جوتے رکھنے کا موقع ملتا ہے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ تو کیا فضیلت ہے بی بی؟ اچھا، یہاں سے بی بی نے جس وقت ہمارے اور آپ کے اٹھویں امام کو خراسان کے فرعون نے طلب کیا ہے اور آپ مدینے کو چھوڑا ہے، پورے گھر کی ذمہ داری تھی نا، پورے گھر کی کفالت ہمارے امام کرتے تھے، اور یہ صرف آپ کی بات نہیں، باپ 14 سال زندان میں رہا، اس پیریڈ میں بھی امام ہی نے کفالت کی۔ آج اپنے تمام بہن بھائیوں کو چھوڑ کر امام رضا نے خراسان کا عزم کیا ہے، مجبوراً کیا ہے، لیکن جس راستے سے جا رہے ہیں علوم آل محمد کو پھیلاتے چلے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ آپ خراسان پہنچ گئے، لیکن وہ بہن، صرف یہی بہن، پورا خاندان پریشان تھا، لیکن اس بہن کے دل میں زیادہ تڑپ تھی۔ اب یہاں پر ایک ذرا سی وضاحت کر دوں، یہ بہن جو ہے وہ بھائی کی محبت میں مدینے کو نہیں چھوڑا، بہنیں تو اور بھی بہت ساری تھیں، اور ہر بہن کو اپنے بھائی سے اتنی ہی محبت ہوتی ہے جتنی دوسری بہن کو ہوتی ہے، بہن کی محبت کا کوئی بھائی اندازہ نہیں لگا سکتا، لگانا ہے اندازہ؟ چلیے میں آپ کو ایک پیچھے جا کر ایک واقعہ سناتا ہوں۔ جس وقت جناب زینب سلام اللہ علیہا کا پیغام آیا جناب عبداللہ سے، اور بیٹی سے باپ نے معلوم کیا کہ بابا آپ کو اختیار ہے، لیکن اس عقد میں میری ایک شرط ہے۔ کیا شرط ہے؟ کہ میں اگر کبھی حسین سے، کبھی حسین کے ساتھ سفر کرنے کا، چونکہ نانا سے سن چکی تھی، کبھی حسین کو سفر در پیش آیا تو میں حسین کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔ تمہاری یہ شرط منظور ہے؟ جانے کے بعد پیش کر دی ہو۔ عزیزان گرامی، جس وقت امام حسین علیہ السلام مدینے سے چلے ہیں، بی بی نے جناب عبداللہ سے سوال کیا کہ میں تمہارے لیے کیسی زوجہ ثابت ہوئی، کیا میں نے تمہاری کوئی نافرمانی کی؟ دیکھو تم کو خدا کا واسطہ ہے، میرا بھیا حسین جا رہا ہے، میں حسین کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔ جناب عبداللہ کھڑے ہو گئے، علی کی بیٹی میری اتنی مجال کہا کہ میں حسین سے تم کو علیحدہ کر دوں، میری تو خود خواہش ہے کہ میں حسین کے ساتھ جاؤں۔ لیجیے عزیزان گرامی، شہزادی نے مدینے میں ایک اضطراب کا عالم ہے، بھائی کو گئے ہوئے ایک عرصہ ہو گیا، جب برداشت، یہ چونکہ صرف محبت ہی نہیں تھی بلکہ وہ علوم تھے جو بھائی کے ذریعے لوگوں تک پہنچانا تھے، وہ ولایت تھی کہ جس کی طلب میں شہزادی نے مدینے کو چھوڑا، وہی طلب جس کے لیے جناب زینب نے امام حسین کا ساتھ دیا۔ تاریخ میں کچھ ایسی بہنیں ملتی ہیں جنہوں نے بھائی کی محبت میں اپنے وطن کو چھوڑا، سب سے پہلے موسیٰ کی بہن حضرت کلثوم، جب ماں کو حکم ہوا کہ بچے کو صندوق میں ڈال کر نیل کے حوالے کر دو، ماں نے صندوق میں رکھ کر بچے کو نیل کے حوالے کر دیا، لیکن ماں ہے، دل تڑپ رہا ہے، میرا لال ہے، میرا بیٹا ہے، لیکن بیٹی نے جب دیکھا کہ ماں سے برداشت نہیں ہو رہا، ماں سے کہتی ہے ماں اگر اجازت دے تو میں اپنے بھائی کے ساتھ ساتھ جاؤں، ماں نے اجازت دی، اب نیل میں صندوق بہ رہا ہے، بہن پیچھے پیچھے جا رہی ہے، جب دربار فرعون میں صندوق پہنچ گیا، اب آنے کے بعد ہمارا بھائی محفوظ ہے۔ دوسرے حضرت دینا جناب یوسف کی بہن،
جنہوں نے اپنے بھائی کی محبت میں سفر کیا، تیسرے جناب زینب سلام اللہ علیہا جنہوں نے اپنے بھائی کی محبت میں سفر کیا، چوتھے حضرت معصومہ جنہوں نے بھائی کی محبت میں بھائی کے مقصد کے لیے سفر کیا، ادھر موسیٰ کے مقصد کو، ادھر حضرت یوسف کے مقصد کو، ادھر امام حسین کے مقصد کو، ادھر امام رضا کے مقصد کو آگے بڑھانے کے لیے جناب معصومہ نے، اور کچھ کہتے ہیں کہ ایک کنیز ساتھ میں تھی یا کوئی قادمہ ساتھ میں تھی، اور یہ بالکل جھوٹی روایت ہے۔ اور یہاں ایک بات اور آپ کی خدمت میں کلیئر کروں گا، ارے جس کے 18 یا 19 بھائی ہو وہ بہن تنہا سفر کرے گی؟ بہت سارے بھائیوں کو ساتھ میں لیا ہے، بھتیجوں کو ساتھ میں لیا ہے، تب بیوی نے سفر کیا ہے، بہت ساری خادمہ ہیں۔ اور جس وقت بیوی کی سواری ساوا میں پہنچی ہے، ساوا میں پہنچی ہے، ساوا دشمنان علی محمد کا شہر ہے، انہوں نے بیوی کے اس قافلے کا گھیرا تنگ کرنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ جنگ ہوئی اور آپ کے بہت سارے بھائی مارے گئے۔ یہ روایت میں یہیں پر چھوڑتا ہوں۔ اب یہاں سے دو ایک پرانی روایت جس کو میں نے بھی پڑھا ہے، لیکن وہ بہرحال کتابوں میں تھی، لیکن شہزادی کی جو شہادت ہوئی ہے، وفات نہیں ہے، شہزادی کو بھی زہر دیا گیا ہے، زہر دیا گیا ہے، آپ کے بھائیوں کو شہید کیا گیا ہے اور کھانے کے ذریعے آپ کو زہر دیا گیا، وفات نہیں شہادت ہوئی۔ عزیزوں، معصومہ کی عظمت، بہنیں اپنے بھائیوں سے کتنا محبت کرتی ہیں کوئی انسان اندازہ نہیں لگا۔ اب وہ روایت یہ تھی کہ موسیٰ ابن خزرج جب آپ کو قم لے کر آیا تو سیاہ پرچم، اور یہ بی بی نے دیکھنے کے بعد کہا، اندازہ لگا لیا، تو موسیٰ ابن خزرج نے کہا کہ ہمارا امام اس کائنات میں نہیں۔ نہیں، بی بی کی شہادت 201 ہجری میں، امام رضا علیہ السلام کی شہادت 203 ہجری میں، دو سال کا فرق ہے تقریبا، دو سال کا فرق۔ ایک شاعر ہے جس کا نام دیبل ہے، بس اس کے شعر میں آپ کی خدمت میں نہیں پڑھوں گا، ترجمہ کر کے دو تین شعروں کا اور وہیں سے مصائب، اور پورا مرثیہ ہے دیبل کا۔ جب خلوص سے شاعر آتا ہے تو امام اس کو پہلو میں نہیں ممبر پر جگہ دیتے ہیں۔ دیبل آئے اور آنے کے بعد کہا، فرزند رسول، میں نے آپ کے جد کی شان میں مرثیہ کہا۔ کہا دیبل مرثیہ لے کر آئے ہو، ٹھہر جاؤ۔ غلاموں کو، کنیزوں کو حکم دیا، فرش بچھاؤ، پردوں کا اہتمام کرو۔ مولا یہ فرش کیوں بچھایا جا رہا ہے، پردے کیوں لگا رہے؟ کہا تم یہ چاہتے ہو کہ صرف ہم سنیں گے، پورا خانوادہ آل محمد سنے گا۔ پردے کے پیچھے بیویاں بیٹھی ہوئی ہیں، امام خود زمین پر بیٹھ گئے، دیبل سے کہا جاؤ ممبر پر جاؤ۔ مولا میری اتنی مجال نہیں ہے کہ میں ممبر پر چلا جاؤں۔ کہا نہیں، میں حکم دے رہا ہوں، یہ ذکر اتنا بلند ہے کہ تم ممبر ہی پر، تم مجھے دیکھ رہے ہو کہ میں بیٹھا ہوا ہوں، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ کہیں میری جدہ بیٹھی ہوئی ہیں، کہ میری جد بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں میرے بابا بیٹھے ہوئے ہیں، دوسرے افراد بیٹھے ہوئے ہیں۔ عزاداران مظلوم کربلا دیبل ممبر پر گئے اور جانے کے بعد مرثیہ پڑھا۔ مرثیہ کے کچھ جملے اس طرح کے، ہے شہزادی تیری بے کسی کہ تیری اولاد دنیا میں منتشر ہو گئی، کوئی کہیں پر ہے، کوئی کہیں پر ہے نہیں، کسی کا شام میں ہے، کوئی کاظمین میں ہے، کوئی سامرہ میں ہے۔ اس طرح دیبل نے مرثیہ پڑھا، امام دہاڑے مار مار کر رو رہے ہیں، بیویوں میں گریہ بلند ہو گیا۔ ایک مرتبہ دیبل سے امام نے کہا، دیبل ایک شعر اور بڑھا لے۔ مولا وہ شعر کیا ہے؟ میرے قصیدے میں تو چار چاند لگ جائیں گے، میرے قصیدے کو تو امام کا کلام مل جائے گا، میرا کلام جو ہے وہ عظیم ہو جائے گا۔ کہ دیبل ایک شعر اور بڑھا دے اس میں، کہ فرزندے زہرا میں ایک زہرا کا بیٹا ہوگا جو ان تمام سے دور، تو اس کی زمین پر زہر سے شہید کر دیا جائے گا۔ ابھی دیبل نے یہ جملہ پڑھائی تھا کہ پیچھے سے خادم آئی اور آنے کے بعد کہتی ہے، مولا دیبل سے کہہ دو کہ اب کچھ نہ پڑھے۔ کیا ہوا؟ کہ معصومہ بے ہوش ہو گئی۔ آپ کی آوازیں بلند ہو گئی، عزاداران مظلوم کرو، دیبل کلام کو روک دو، میری بہن بے ہوش ہو گئی۔ کیا جملہ تھا؟ اولاد زہرا میں ایک بتایا نہیں، مولا وہ کون ہوگا؟ کہا دیبل وہ میں ہوں گا۔
وہ میں ہوں گا. یہ میں کا جملہ تھا کہ بی بی بے ہوش ہو گئی. میں کہوں گا بی بی ابھی آپ نے صرف خبر شہادت سنی ہے, اپنی آنکھوں سے کچھ نہیں دیکھا. ارے عظمت زینب کو سلام کرو کہ تلے پہ کڑی ہوئی کہہ رہی ہے اے شیر, ارے میری ماں نے چکیاں پیس پیس کر پالا ہے, ارے عمر ساتھ تو گلا دیکھ رہا ہے. اجرکم اللہ عزادار ہمیں مظلوم کربلا. یہ معصومہ کی بے کسی تھی. موسیٰ ابن خزرج جب اس کو پتا چلتا ہے, اپنے کچھ ساتھیوں کو ہتھیاروں کے ساتھ لے کر ساوا پہنچا. لیکن وہ وقت ہے کہ آپ جو بھی قافلے میں مرد تھے سب کو شہید کر دیا گیا. حضرت ابراہیم ہیں, حمزہ ہیں, بہت سارے امام کے بھائی قمہی کی سرزمین پر دفن ہیں. اور ایک وہ جگہ ہے جسے چہل اختران خانواد آل محمد کے 40 وہاں پر دفن ہیں. وہ جگہ ہی چہل اختران کے نام سے. ایک مرتبہ موسیٰ ابن خزرج ساتھیوں کے ساتھ پہنچا لیکن آپ کے بھائی شہید ہو چکے ہیں. پتہ چلا کہ امام موسیٰ کاظم کی بیٹی جو ہے وہ اس قافلے کے اندر موجود ہے. جلدی سے قمہ بھیجا گیا اور کچھ عورتوں کو بلایا گیا. روسا کی عورتیں آئیں اور آنے کے بعد بی بی کو اپنے جھرمٹ میں لے لیا. کسی کی نگاہ پڑی کہ بی بی جہاں پر قدم رکھتی ہیں وہ جگہ سرخ ہو جاتی ہے. سوال کیا کہ بی بی جس جگہ پر قدم رکھتی ہے یہ لال کی ہو جاتی ہے. کنیز نے بتایا اس حملے میں ہماری شہزادی کی نالائن ٹوٹ گئی. بی بی جہاں پر قدم رکھتی ہے پتھر پیر میں پیوست ہوتے ہیں, خون نکل آتا ہے. اجرکم اللہ موسیٰ ابن خزرج عورتوں کو لے کر آ گئے بیویوں کے جھرمٹ میں. بڑی شان کے ساتھ, بڑی عزت کے ساتھ, بڑی وقت کے ساتھ بی بی کو قم لایا گیا. میں کہوں گا معصومہ زہ نصیب آپ کا, ارے آپ کے بھائی مارے گئے لیکن قم والے بڑی شان سے آپ کو لے کر آئے. پردے کا اہتمام تھا لیکن ہائے زینب, شرابیوں کا مجمع, زینب دربار یزید. عزادارانِ مظلومِ کربلا, جب دربار کی بات آئی دو جملے اور سن لیجئے, مصائب کو تمام کیے دیتے. دربار میں آل محمد کا قافلہ پہنچ گیا. بیویاں بے مقنع و چادر ہیں عزیزوں, لیکن ایک بوڑھی ضعیفہ ہے جس نے زینب کا حجاب کیا ہوا, زینب کے سامنے کھڑی ہوئی. یہ دو چار گھنٹے نہیں, یہ قافلہ گھنٹوں وہاں پر کھڑا رہا. کھڑے ہونے والے کی ایک تکلیف بتاؤں, جب آدمی کسی جگہ پر مسلسل کھڑا رہتا ہے پیروں میں درد ہوتا ہے, پہلو کو بدلتا ہے, پیروں کو بدلتا ہے, کبھی اس پیر پر وزن دیتا ہے کبھی اس پیر پر وزن دیتا ہے. ایک شخص ہے جو اس قافلے کو دیکھ رہا ہے, ایک بوڑھی ہے. ساری رات گزر گئی, اس کے بعد دن آ گیا, لیکن اس بوڑھی عورت نے اپنے پیر کو جنبش نہیں دی. اس نے سوال کر لیا, ضعیفہ کیا تم تھکی نہیں, تم نے پیروں کو بدلا نہیں؟ کہا تو نہیں جانتا یہ شرابیوں کا دربار ہے, میرے پیچھے علی کی بیٹی ہے, اگر میرا پیر اٹھا اور کسی کی نگاہ زینب کے پیروں پر پڑ گئی, ارے میں کیسے برداشت کروں گی. ہاں عزاداران مظلوم کربلا, ایک مرتبہ یزید شمر سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ مجھے علی کی بیٹی سے کلام کرنا ہے, علی کی بیٹی سے گفتگو کرنا ہے. جناب فضا سامنے کھڑی ہوئی ہیں, سامنے ضعیفہ سامنے سے ہٹ جا, امیر کو علی کی بیٹی سے کلام کرنا ہے. فضا ہٹ جائیں تو اس دعا کا کیا ہوگا, پروردگار اتنی عمر دے کہ میں بتول کے بچوں کی خدمت کر سکوں, اور خدمت کرنے کے لیے طاقت کا ہونا ضروری ہے, مجھے طاقت بھی ایسی دینا. جناب فضا کھڑی ہوئی, شمر کئی بار کہہ چکا فضا نہیں ہٹی. ایک مرتبہ تازیانہ لے کر آ گیا,
اور تازیانہ لے کر اب جو اس نے مارا بی بی کے ہاتھوں سے خون جاری ہو گیا۔ ایک مرتبہ اپنی زبان میں حبشی غلاموں کو مخاطب کر کے کہا، تمہاری غیرتوں کو کیا ہو گیا کہ تمہارے ملک کی شہزادی کو یہ شمر تازیانے مار رہا ہے؟ جب انہوں نے اپنے ملک کا نام سنا، اپنی شہزادی کا نام سنا، تلواروں کو نکال لیا، یزید کے تخت تک آ گئے۔ یزید شمر سے کہہ دے کہ اب اگر ایک جنبش کی تو تلوار چل جائے گی، خون کی ندیاں بہ جائیں گی، تیرا تخت الٹ دیں گے۔ ایک مرتبہ شمر نے تازیانے کو روکا، یہ سارا منظر پیچھے سے علی کی بیٹی دیکھ رہی ہے، مدینے کا رخ کر کے کہا، اے نانا یہ کیسا وقت ہے، ارے اس دربار میں فضا کی حمایت والے موجود، لیکن تیری بیٹیاں اسی طرح دربار۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلَبٍ يَنقَلِبُونَ۔ إِلَٰهِي بِحَقِّ الزَّهْرَىٰ عَبِيهَا وَبَعْلِهَا مَعْبُودِ حُسَيْنِ مَظْلُوم کے عزادار ہیں، ان کی حوائج کو پورا فرما، پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، مقروض ہیں انہیں قرض سے نجات عطا فرما، بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما، صاحبان اولاد کی اولاد کو پروان چڑھا۔ معبود ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، شیعان علی محمد جہاں جہاں پر آباد ہیں ان کی عزت کی، آبرو کی، مال کی، جان کی حفاظت فرما، دشمنان اسلام کو نہیں سنابود کر دے، بالخصوص داعش آل سعود اور آل یہود کو نہیں سنابود کر دے۔ معبود واسطہ محمد والے محمد کا، ہمارے باعمل علماء کا سایہ ہمارے سروں پر محفوظ فرما، حجت آخر کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم کو ان کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ماتم حسین۔